الحمد لله الذي معالم العلم وأعلامه وأظهر شعائر الشرع وأحكامه وبعث رسلا وأنبياء صلوات الله عليهم أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الإسلام يهدم ما كان قبله. يا إلهي تو ہمیں عامل قرآن بنا دے، یا الہی تو ہمیں عامل قرآن بنا دے، پھر نئے سرے سے مسلمان کو مسلمان بنا دے. او پیغمبر جیسے سرتاج رسول کہتے ہیں، او پیغمبر جیسے سرتاج رسول کہتے ہیں، اس کی امت کو ذرا تابع قرآن کر دے، بنا دے. میرے محترم دوستو، دنیا کے تمام لوگوں پر ایک ہی دین فرض کیا گیا ہے، وہ ہے دین اسلام. ارشاد خداوندی ہے: وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامَ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، کہ جو بھی اس دین کے علاوہ کوئی اور دین تلاش کرے، وہ دین قابل قبول نہیں. اور اسی دن قبر میں اسی دن کے بارے میں پوچھا جائے گا. پہلا سوال ہوگا: مر رب کا، تیرا رب کون ہے؟ دوسرا سوال ہوگا: ما دینوں کا، تیرا دین کیا ہے؟ تیسرا سوال ہوگا: من نبیوں کا، تیرا نبی کون ہے؟ خوش قسمت ہے وہ انسان کہ جو یہ جواب دے گا: دین الاسلام، میرا دین تو اسلام ہے. تب فرشتے سے کہیں گے: نم کنو مت العروس، یعنی دلہن کی طرح حرام سے سجا. ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن اللہ رب العزت کی خدمت میں نماز حاضر ہوگی اور عرض کرے گی: اللہم انل اللہم انل صلا، اے اللہ میں نماز ہو. اور اللہ رب العزت فرمائیں گے: انک علی خیر، بے شک تو بلائی پر ہے. اس کے بعد روزہ حاضر ہوگا اور عرض کرے گا: اللہم انا الصوم، اے اللہ میں روزہ ہو. اللہ رب العزت فرمائیں گے: انک علی خیر، بے شک تو بلائی پر ہے. اس کے بعد حج حاضر ہوگا اور عرض کرے گا: اللہم انا الحج، اے اللہ میں حج ہو. اللہ رب العزت فرمائیں گے: انک علی خیر، بے شک تو بلائی پر ہے. اس کے بعد یہی دین اسلام حاضر ہوگا اور عرض کرے گا: اللہم انت السلام وانا الاسلام، اے اللہ تو سلام ہے اور میں اسلام ہو. اللہ رب العزت فرمائیں گے: انک علی خیر، بے شک تو بلائی پر ہے. اور ساتھ ساتھ یہ بھی فرمائے گا: ایوم بکا اعطی و بکا آخذو، آج آپ ہی کے ذریعے آج میں فیصلہ کروں گا کہ کون جنت میں جائے گا، کون جہنم میں. تو میرے محترم دوستو، یاد رکھے، دین اسلام یہ نہیں ہے کہ کسی ایک جماعت میں شامل جو بس اس میں کام کری تمہارا دین ہے. دین اسلام یہ نہیں ہے کہ 20 طرح کو گل کر تبلیغ میں چلے جاؤ، 4 مہینے لگائے. دین اسلام یہ نہیں ہے کہ بندوق کو اٹھا کر جہاد میں چلے جاؤ، یہ تمہارا دین اسلام ہے. دین اسلام یہ نہیں ہے کہ بس صرف درس تدریس کرو، یہ تمہارا دین اسلام ہے. جیسے کہ بعض علماء طلباء کو ترغیب چلاتا ہے کہ جو ذہین طلبہ ہے وہ جہاد میں نہ چلے جائے، کیونکہ اگر یہ چلے جائے شہید ہو جائے تو پھر درس حدیث کون پڑھائے گا. دین اسلام یہ نہیں ہے کہ صرف سیاست کرو، بلکہ اللہ رب العزت فرماتا ہے: یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے وہ لوگ جنہوں نے ایمان لایا ہے، تم پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. ایک زمین ذریعہ ہونی چاہیے کہ دین کے کون سا شعبہ بھی ہو، میں ان میں صف اول کا کردار ادا کروں گا. تو میرے محترم دوستو، دین اسلام کسی خاص جذبے کا نام نہیں ہے، دین اسلام کسی خاص شوق کا نام نہیں ہے، دین اسلام اپنے معاملات کو پورا کرنے کا نام نہیں ہے. دین اسلام نام ہے اپنے آپ کو رب کے حوالے کرنے کا. دین اسلام ہے اتباع رسول کا. دین اسلام ہے محبت کو پھیلانے کا. اللہ تعالیٰ رب العزت ہم سب کو دین حق کی پیروی عطا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمد للہ. درجہ میں
ریس نہیں ہے وہ. اس کو تھوڑا سا آگے کا گرنا جائے بس. میرا نام ہو سنا ہوگا تو مجھے دعوت دے دو محمد سے. ماشاء اللہ آپ سے خطاب فرما رہے تھے سید احمد شہید یونٹ کے ذمہ دار. محترم سامعین, جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ آج کی یہ عظیم الشان تحفظ دینی مدارس کانفرنس جمعیت طلبہ اسلام سید احمد شہید یونٹ کے زیر اہتمام اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہے. کانفرنس تو کافی دیر ہو چکی, شروع ہو چکی, لیکن کچھ وہ جوش اور جذبہ نظر نہیں آ رہا. آج تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ جس جگہ پر جمع ہیں یہ پیر مہر علی شاہ رحمہ اللہ سے منسوب ہے. تو آج بولنے والوں کو پتا چلنا چاہیے کہ پیر صاحب کے اصل جانشین آئے ہیں, تو اس لیے رب کی توحید کا نعرہ اس آواز سے لگائیں کہ شرک کے پجاریوں کو پتا چل جائے کہ وحدت کی آواز کیا ہوتی ہے. میں نعرہ لگا رہا ہوں تو جواب جمعیت کے جوانوں کی طرح آنا چاہیے, نعرہ تکبیر. جمعیت کے جیانے بولے نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, شان محمد مصطفیٰ, شان محمد مصطفیٰ. پیچھے والے دن بولے شان محمد مصطفیٰ, شان صحابہ, شان صحابہ. جمعیت علماء اسلام, جمعیت علماء اسلام, قائد ملت اسلامیہ مولانا فضل الرحمان. اب آپ سے مخاطب ہوا چاہتے ہیں جمعیت علماء اسلام سید احمد شہید جونت کے ذمہ دار جناب اسد اللہ صاحب.